تو ہم یہ کہہ رہے تھے کہ اگر رسول کے طریقے کے مطابق نماز نہیں ہے تو نماز نہیں ہوتی. ایک حدیث اور دیکھتے ہیں. حدیث کس طرح؟ وعن حذیفة رضی اللہ تعالی عنہ انہ را رجلا لا یتم رکوعہ ولا سجودہ فلما قضا صلاته قال له حذیفة ما صلیت فاعصمه قال لو مت مت على غیر سنة محمد صلی اللہ علیہ وسلم. رواہ البخاری کی کتاب الاذان. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث پاک پر اسے کتاب الاذان کہ حضرت حذیفہ نے ایک آدمی کو دیکھا کہ وہ آدمی نماز پڑھ رہا ہے اور رکوع اور سجدے برابر نہیں کر رہا. لا یتم رکوع ولا سجود. جب وہ نماز پڑھ چکا بلایا ادھر آؤ. آیا کیا کر رہے تھے؟ انہیں نماز پڑھنا تھا. ما صلی اللہ تو نے نماز نہیں پڑھی. اور آپ نے فرمایا لو مت مت على غیر سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اگر اس طرح تو نماز پڑھتے ہوئے مر گیا تو کم سے کم تیری موت سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر تو نہیں ہوگی. دیکھو یہ نماز تو پڑھ رہا ہے لیکن حضرت حذیفہ فرما رہے ہیں کہ کم سے کم تیری موت سنت رسول پر نہیں ہوگی. دیکھو